मैं शुक्रगुजार हूँ मौलाना अब्बास का। यहाँ मुख्तलिफ नज़रियात, मुख्तलिफ पार्टियों के लोग मौजूद हैं और मैं एक ज़िम्मेदार होने की हैसियत से इस इलाके के लोगों ने मैंडेट दिया हुआ है, उस हवाले से बात करूँगा। पिछले जुमे के दिन हमारे यहाँ चंद साथियों ने कोई आपस में इसी तरह का कोई इजलास रखा था, उसमें मुझे मदऊ किया तो मैं गया। वहाँ 20, 25, 30 लोग थे तो मैंने उनको कहा जी कि अगर आप कोई बात करेंगे तो उस पर आप ना तो प्रोटेस्ट उस तरीके से कर सकते हैं ना कुछ। इसमें इज्तिमाई जो मामलात होते हैं वो सारे लोग अगर मुज्तमे होकर बिल इत्तेफाक कोई बात करें तो उसका असर भी पड़ता है, और अगर आप प्रोटेस्ट पे जाते हैं तो उस प्रोटेस्ट का भी असर पड़ता है। एक दो बातें करना ज़रूरी समझता हूँ कि ये जो एक इंतखाबी प्रोसेस है जो हमारे यहाँ राइजुल वक्त है और आइन और दस्तूर के अंदर मौजूद है, उसमें हर शख्स इनफरादी तौर पर आज़ाद है कि वो जिसको वोट करे। वो किसी आदमी को करता है, एक को करता है, दूसरे को, तीसरे को। जो आपके हल्के में मुंतखब नुमाइंदे होते हैं तो हर आदमी का राइट और हक है कि वो जिसका वोट दे, कि उसका अपना सोच, फिक्र, नज़रिया। लेकिन जब कोई आदमी मुंतखब हो जाता है तो वो फिर सबका नुमाइंदा होता है। वो ये नहीं होता है कि ये मेरा वोटर है तो मैं इसका नुमाइंदा हूँ, जिसने मुझे वोट नहीं दिया वो नहीं है। लेकिन हमारे यहाँ अलमिया ये है कि जो मैं खुसूसन इस हल्के की बात करता हूँ कि पिछले 30-35 साल से जो दो लोग मुंतखब होते हैं उन्होंने यही प्रोसेस अपनाए रखा है कि जो उनके वोटर हैं वो उनका काम तो कर देते हैं, जो उनका वोटर नहीं होता है वो उसके अगेंस्ट खड़े हो जाते हैं। और हम तो पिछले 15 साल से इसी तगोदो के अंदर हैं कि इनका जो एक मोरूसी सियासत है इसको ख़त्म किया जाए। वो नहीं होती, हम अपने इलाके से किसी और को वोट दे देते हैं, आगे लोगों का जो पूरे हल्के के लोगों का इंतखाब होता है वही होता है। लेकिन इस वजह से हमारे इलाके को इन दोनों हजरात ने खुसूसन तौर पर जो उनके साथ लोग शामिल होते हैं, मैं समझता हूँ वो भी कसूरवार होते हैं। वो इस लिहाज से कि जब किसी के साथ आपका ताल्लुक है, लिजान है, आप किसी को सपोर्ट करते हैं और जब वो मुंतखब होता है तो फिर जो लोगों के इज्तिमाई मामलात होते हैं वो आप सब ने मिल के हल करना होते हैं। फिर वो आप अपने इलाके के किसी लोकल, किसी तबादले के लिए, किसी छोटे मोटे आपने 5-10 लाख की किसी स्कीम के लिए आप इज्तिमाई मामलात को कुर्बान नहीं कर सकते। ये जो हमारा नक्कर से दीवान रोड आता है, इस हमारी यूनियन काउंसिल के आप कह सकते हैं कि सबसे ज़्यादा जिसके ऊपर ट्रैफिक चलता है वो रोड है। और दीवान जो मरकज़ है गोरा यूनियन काउंसिल, पहले ये एक ही यूनियन काउंसिल थी, अब ये शुमाली जनूबी में कन्वर्ट हुई है, तो इसका सबसे बड़ा मरकज़ है। लेकिन ये खंडरात का मंजर पेश कर रही है। और हमें मुंतखब हुए तकरीबन 3 साल हुए हैं, और जब मुंतखब हुए थे तो एक वफद लेके मोहम्मद हुसैन साहब जो इस हल्के के सिटिंग मिनिस्टर भी हैं, MLA भी हैं, उनके पास गए और तमाम इस दोनों यूसीज के जो बॉटम, ये हमारी यूसी आगे नम तक जाती है, यहाँ के नुमाइंदों को लेके गए। और उस वक्त आटे का एक इशू था और इस रोड का, तो वो आदमी किसी की ज़बान पर एतबार करता है। तो हमें उन्होंने कहा जी कि ये दोनों आपके मामले हल हो जाएंगे। लेकिन सितम ज़रीफ़ी ये बजाय हल होने के वो आटे के मामले को जब उन्होंने नहीं किया, हमने अपने तौर पर कुछ किया तो उसके वो मुकाबल आके खड़े हुए। लेकिन चलो वो मामला हल हो गया। लेकिन रोड का मामला जूं का तूं आज तक है। पिछली दफ़ा इनके साथ ये हुआ था जी कि इन्होंने हमें चलो इस हवाले से मुतमईन कर लिया था कि वो जो वज़ीर आज़म थे अनवारुल हक साहब, उन्होंने इनको जो 20 किलोमीटर रोडें मिलती हैं हर MLA को, वो उसने अपनी स्वाबदीद पर 20 किलोमीटर रोड रख दी। तो हमने फिर कुछ शोर शराबा या एहतजाज नहीं किया। इस दफ़ा इनका हमारे साथ वादा था कि हर सूरत में ये रोड रखेंगे। अब जब ये वादा था तो हमने कहा रखेंगे। अब रिसेंटली जब वो नोटिफिकेशन हुआ तो उसमें फिर ये रोड नहीं थी। अब भी वो ये कह रहे हैं जी कि ये हमने जो रोडें दी हैं, हमें अजाफी रोडें मिल रही हैं और इस रोड को हमने जो रिकंडीशनिंग है उसके अंदर रखेंगे। तो मैं ज़्यादा बातें नहीं करता। पिछले जुमे भी मैंने कहा था कि अगर 2-3 चीज़ों के ऊपर फोकस करेंगे, जो इज्तिमाई मामला है, फिर सारे लोग जुड़ेंगे। अगर हम अपने छोटे छोटे बातों में लगेंगे फिर सारे लोग नहीं जुड़ेंगे। आज भी उस तरह लोग जमा नहीं हुई, उसकी बहुत सारे रीज़न हैं। अगर हम किसी दूसरे मकतबा फ़िक्र के आदमी को या दूसरे नज़रिए के आदमी को हम अपनी पोस्टों के अंदर, अपनी सोशल मीडिया के अंदर अगर करेंगे, वो नहीं साथ खड़े होते। ये अलमिया है। इसलिए जो इज्तिमाई मामलात हैं उनको आपने इज्तिमाई तौर पर अगर हल करना है तो फिर हो सकते हैं, नहीं तो अपनी अपनी जगह जंग लड़ते रहें तो जो कुछ होगा वो सामने है।
جو آٹے کا معاملہ تھا وہ اس دفعہ سالو ہوا تھا اور اسی وجہ سے ہوا تھا کہ سارے لوگوں کا اس پر بالاتفاق اجتماع تھا۔ دوسرا ہمارا معاملہ تھا یہ پچھلے عرصے میں جو سب ڈویژن برقیات کے حوالے سے، وہاں بھی ہم نے پروٹیسٹ کیے، پورے گرا کے لوگوں نے کیے، وہ معاملہ بھی ابھی تک رکا ہوا ہے۔ تو میری گزارش ہے کہ 2-3 جو ہمارے مین معاملات ہیں، ایک تو یہ روڈ ہے، دوسرا یہ ہے کہ ہمارا یہ جو BHU ہے یہ سارے ان لوازمات کو پورا کر سکتا تھا کہ جب پیچھے ہیلتھ پیکیج آیا تھا تو یہ RSC بننا چاہیے تھا، لیکن وہاں بھی ہمارے ساتھ دھوکہ ہوا، یا یہاں کے جو لوگ جن کا منسٹر صاحب کے ساتھ تعلق ہے انہوں نے جان بوجھ کے، ہم نے وہ فائلیں بھی موو کروائی، مظفر آباد تک کروائی، لیکن اس کو روکے رکھا انہوں نے۔ اور تیسرا معاملہ یہ ہے کہ ابھی ہمارا تعلیمی پیکیج آ رہا ہے، تو اس میں بھی ہم گزارش کریں گے یہاں کے سٹنگ منسٹر سے اور مطالبہ کریں گے کہ ہمارے یہ دونوں جو ہائر سیکنڈری اسکول ہیں یہ اس تعلیمی پیکیج کے اندر کالج ہونے چاہیے۔ آپ سب اس کی تائید کرتے ہیں انشاءاللہ۔ روڈ کے حوالے سے اگر وہ نہیں رکھتے ہیں ابھی تک، کیونکہ وہ زبانی کلامی کہہ رہے ہیں، اور جو ہماری کچھ دستیاب معلومات میں اس میں ہمیں یہ معلومات ہیں کہ ان کو کچھ 15-15 20-20 کلومیٹر شاید ریکنڈیشننگ کی ہر MLA کو مل رہی ہے۔ تو اگر یہ روڈ رکھتے ہیں جو وعدہ کرتے ہیں بتا رہے ہیں تو پھر تو ٹھیک، نہیں تو جب وہ نوٹیفکیشن آئیں گے اگر اس میں ہماری روڈ نہیں ہوئی تو پھر ہم انشاءاللہ ایک بھرپور احتجاج کریں گے، اور اس میں سارے لوگوں کو دعوت دوں گا کہ اگر اس سے پہلے ہم کریں گے تو اس کا اثر نہیں ہے، یہ پیغام تو ان تک پہنچ جائے گا، اور ہم نے بارہا ان کو کہا ہے اگر نہیں کرتے تو پھر انشاءاللہ ایک جاندار پروٹیسٹ کریں گے، اور اب سارے لوگ اگر اس میں ساتھ دیں گے تو مجھے امید ہے کہ وہ نوٹیفکیشن ہم لے کر واپس آئیں گے، جس طرح ہم نے پہلے آٹے کے حوالے سے کیا اور جس طرح سب ڈویژن برقیات کے حوالے سے کیا۔ باقی میں گزارش یہ کروں گا کہ اگر ابھی بھی تفریق تقسیم ہے اور اسی طرح کی باتیں کرنی ہیں تو پھر یہ معاملہ ہم اجتماعی طور پر نہیں کر سکتے ہیں۔ میں ابھی یہاں بہت سارے لوگ مجھے نظر آ رہے ہیں، یہ مختلف جماعتوں کے لوگ ہیں، کل انہوں نے اپنی مرضی سے ووٹ دینا ہے اور کوئی کسی کو پابند نہیں کر سکتا ہے قانونی طور پر، اور اس جو ریاست ہے اس کے آئین کے طور پر بھی نہیں کر سکتا ہے، اور نہ کوئی کسی کو بدماشی کر کے کر سکتا ہے۔ ہر آدمی کا رائٹ حق ہے، آزاد آدمی پیدا ہوا ہے۔ ہاں آپ کسی اور سوچ کے کسی نظریے کے آدمی ہیں یا آپ الیکشن کا بائی کاٹ چاہتے ہیں تو آپ لوگوں کو کنونس کر سکتے ہیں، آپ لوگوں کو دعوت دے سکتے ہیں، آپ لوگوں کو موٹیویٹ کر سکتے ہیں کہ یہ کام نہ کریں، لیکن جبران زبردستی کوئی کسی کو نہ راستہ روک سکتا ہے، نہ کوئی کسی کا کچھ کر سکتا ہے۔ جو آدمی منتخب ہوتا ہے ہاں اس کا راستہ روکنا بھی حق بنتا ہے، اگر وہ آپ کے رائٹ اور آپ کے حقوق نہیں دیتا تو اس ریاست کے ہر شہری کا حق ہے کہ وہ اس سے سوال کرے کہ تم ہمارے منتخب نمائندے ہو اور تمہیں ایک فنڈ ملتا ہے وہ کہاں لگاتے ہو۔ ہم اپنے طور پر یہاں پر چیلنج کرتے ہیں کہ ہمیں تو وہ جو اونٹ کے منہ میں زیرہ ہوتا ہے اس کے مطابق بھی ہمیں فنڈز نہیں ملے، لیکن میں پوری UCs کے لوگوں کو، اس UC کے 8 وارڈیں ہیں، کسی وارڈ کا بندہ یہ نہیں کہہ سکتا ہے کہ ہماری وارڈ میں پیسے نہیں لگے۔ ہمیں جو ملا ہم نے اس کو پوری وارڈوں کے اندر تقسیم کیا ایکول سے ایکول، اور پھر وہ بھی یہ نہیں کیا کہ میرا ووٹر ہے، پھر بھی میں یہ کہتا ہوں کہ یہ نہیں کہا کہ وہ میرا ووٹر ہے۔ ہم نے اسکیمیں جو دی اس میں جو پروجیکٹ لیڈر بنایا وہ بھی مختلف جماعتوں کے لوگوں کو بنایا کہ یہ تاثر ہم زائل کرنے کے لیے اس سسٹم کے اندر آئے۔ تو کسی وارڈ کا کوئی آدمی اگر ہم پہ انگلی اٹھائے ہم تو اسی کے جواب دہ ہیں، جتنا کچھ ہمیں ملا ہے، جو اختیار ہے یا جو فنڈز ہمیں ملے ہیں۔ تو کسی وارڈ کا کوئی آدمی اگر یہ کہے جی کہ ہماری وارڈ میں انہوں نے جو پیسے ملے نہیں لگے تو ہم ذمہ دار ہیں، ہاں MLA نہیں دیتا ہے تو وہ کیونکہ ہمیں اپوزیشن میں سمجھتے ہیں، اور حقیقت طور پر ہم اپوزیشن میں ہیں تو ہم کرتے آئے ہیں، پہلے بھی کرتے رہے ہیں، آج بھی کر رہے ہیں اور آئندہ بھی کرتے رہے ہیں۔ میری آپ سے گزارش آخر میں یہی ہے کہ یہ 2-3 جو اہم ہمارے معاملات ہیں اور جو اجتماعی معاملات ہیں، باقی چھوٹے چھوٹے ہر ڈوک ہر گلی ہر محلے کے ہمارے مسائل ہیں، اگر بالاتفاق ان پر کرتے ہیں تو ایک ہمارا ہر صورت میں یہ جو تعلیمی پیکیج آتا ہے اس میں ہمارے کالج ہونے چاہیے۔ دوسرا نکر سے یہ جو دیوان روڈ ہے یہ آگے نم ہلنا، بلکہ اب تو یہ اگر وہ پل لگ گیا تو اس کے راولہ کوٹ کے ساتھ منسلک ہو جائے گی، اور یہ بالکل روڈ صحیح بات یہ ہے کہ یہ گاڑیاں چلانے کے قابل نہیں رہی ہے۔ اسی طرح یہ اوپر سے یہ ہماری DIG صاحب والی روڈ نیچے آتی ہے، یہ بھی کھنڈرات کا منظر پیش کر رہی ہے۔ لیکن افسوس یہ ہے کہ یہاں کے جو لوگ منسٹر صاحب کے ساتھ اس وقت لگے ہوئے ہیں وہ جان بوجھ کر یہ روڈیں رکوا رہے ہیں اور چھوٹی چھوٹی آدھا کلومیٹر پالم کلومیٹر کی روڈیں دے رہے ہیں۔
تو اس لیے گزارش یہ ہے 2 اور 3 RSC کا ہمارا بھرپور مطالبہ ہے، اور یہ انشاءاللہ ہم وزیر اعظم صاحب تک بھی رکھیں گے۔ اگر ان 2-3 معاملات پر ہمارے ساتھ پھر دھوکہ کیا گیا، یہاں کے کالج نہ رکھا گیا، اسی طرح اس روڈ کو جو آنے والی وہ کہتے ہیں کہ ہماری ریکنڈیشننگ کی روڈیں ہیں اس میں نہ رکھا گیا، اور اس RSC کے حوالے سے جو ہم نے فائل موو کی ہوئی ہے مظفر آباد پر، اگر اس کو آگے نہیں چلایا گیا تو اگر آپ سارے لوگ یہ ہمارے ساتھ وعدہ کرتے ہیں کہ جب ہم آپ کال دیں گے آپ کو، آپ ساتھ کھڑے ہوں گے، تو میں انشاءاللہ آپ سے وعدہ کرتا ہوں کہ جب نکلیں گے تو واپس نہیں آئیں گے۔ تو آپ سارے انشاءاللہ اس پر عہد کرتے ہیں۔